دعاء for day 26 of the holy month of Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعل سعيي فيه مشكورا وذنبي فيه مغفورا وعملي فيه مقبولا وعيبي فيه مستورا. يا أسمع السامعين. O Allah, in this month, make my efforts being thanked and my sins forgiven, my deeds accepted and my flaws hidden. O the best of those who hear. اے معبود, اس ماہ میں میری کوشش کو پسندیدہ قرار دے اور میرے گناہ کو معاف اور میرے عمل کو مقبول اور میرے عیب کو چھپا ہوا قرار دے, اے سب سے زیادہ سننے والے.